رانی پور میں کربلا کے اسیروں کی رہائی کے سلسلے میں شاہی بازار میں انجمن سپا سجاد استاد امید علی نوحقانی کر رہے ہیں۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں رانی پور سے، ہمارے بیورو چیف سید زوار حسین شاہ کی رپورٹ کے مطابق 12 ربیع الاول آمد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں ریلی نکالی گئی۔ ہزاروں عاشق رسول ریلی میں شامل۔ ریلی قومی شاہراہ سے ہوتی ہوئی شاہی بازار میں داخل ہوئی، جہاں لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگاتے رہے اور عقیدت کے پھول نچھاور کرتے رہے۔